अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो एक ख़ातून ने हमारे साथ शेयर की है। ये उनकी फुप्पो की ज़िंदगी की एक दुख भरी दास्तान है, जिसकी शुरुआत तो शौहर के जुल्म और टॉर्चर से हुई, लेकिन आगे चलकर इसका रिश्ता जिन्नात और अनदेखी दुनिया से जुड़ गया। एक औरत की बेबसी और खौफ का ये सफ़र कैसे शुरू हुआ, आइए बगैर वक्त ज़ाया किए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। आगे की कहानी उन खातून की ज़बानी। मैं पहले भी आपको मेल कर चुकी हूँ और मैं ये वाक़या ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ। ये मेरी फुप्पो की कहानी है, जिनके साथ शादी के बाद ये सब मामलात शुरू हुए। मैं आपको शुरू से पूरी बात बताती हूँ ताकि आप बेहतर तरीके से समझ सकें उन पर क्या गुजरी। ये वाक़या मेरी फुप्पो की शादी के बाद का है। हमारे दादी का घर तो शुरू से ही अजीब हादसात का मरकज़ रहा है, लेकिन फुप्पो का ससुराल मलीर 15 बिलाल टाउन में था। उनके शौहर का मिजाज इंतहाई गुस्से वाला था और वो फुप्पो को बात बात पर मारते पीटते थे, जबकि फुप्पो ने उनका पूरा घर संभाला हुआ था और सास ससुर की खिदमत भी करती थी। साल 2005 की बात है, जब मेरे दादा दादी और पापा हयात थे। जब झगड़ा हद से बढ़ जाता तो पापा उन्हें घर ले आते, लेकिन कुछ दिन बाद उनके शौहर माफ़ी मांगकर उन्हें वापस ले जाते और फिर वही सिलसिला शुरू हो जाता। इन्हीं हालात की वजह से अब उनकी सेपरेशन हो चुकी है। उनके ससुराल वालों का जो घर है उसका एक मेन गेट है और एक गेट पिछली तरफ से बाहर निकलता है। वहाँ पर एक दरख्त है। वो किस चीज़ का दरख्त है आई डोंट नो, क्योंकि हमारा वहाँ इतना जाना नहीं होता। तो वहाँ से ये कहानी शुरू हुई और वो दरख्त जो है वो उनके बेडरूम के बिल्कुल बराबर में था और वहीं पर उनके हस्बैंड उन्हें मारा करते थे और टॉर्चर किया करते थे। तो एक दिन उन्होंने घर फ़ोन किया कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। तो मेरी बड़ी पप्पो ने कहा, तुम्हारी तबीयत क्यों ख़राब हो रही है, तुम्हें क्या हो गया है? तो वो बार बार बोल रही थी कि मेरे कलेजे में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रही, बस मेरे कलेजे में बहुत दर्द हो रहा है। तो मेरे दादा मरहूम और पप्पो उनकी तरफ गए और उन्हें घर ले आए। यहाँ घर आकर जिन फुप्पो से उनकी फ़ोन पर बात हुई थी, उनसे बहुत ज़्यादा चिपक चिपक कर बैठ रही थी। तो उन्होंने कहा, तुम अलग क्यों नहीं बैठ रही, तुम्हें क्या हो गया है? एक तो गर्मी बहुत थी और वो उनको देखकर मुसलसल मुस्कुरा रही थी। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजरते गए और फिर उनके हस्बैंड यानी मेरे फुप्पा उनको लेने आए और कहने लगे कि उनको बुलाओ, मैं उन्हें घर ले जाने आया हूँ। उस वक्त हम आपस में ऐसे ही बातें कर रहे थे और वो कुछ ऐसी हरकतें भी कर रही थी कि मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती, बहुत ही ऑकवर्ड कह सकते हैं। उनमें से एक मैं बता देती हूँ। उन्होंने कहा मेरी बड़ी पप्पो से, मतलब अपनी बहन से कहा कि मुझे अपना एक सूट दे दो, मुझे सूट पहनना है। तो उन्होंने कहा ठीक है, तुम ले लो अलमारी से जाकर। तो उन्होंने उनके सारे कपड़े निकाल लिए। ये शुरुआत थी, ये समझें ये स्टार्टिंग है इन चीज़ों की, जब चीज़ें ज़ाहिर होना शुरू हुई हमारी आंखों के सामने। तो उन्होंने उनकी एक कमीज़ पहनी, फिर दूसरी कमीज़ पहनी, फिर तीसरी कमीज़ पहनी और ऐसा करते करते सारे कपड़े पहनने लगी। एंड शी वॉज लाइक कि यार ये तो इतनी फ़िट हो रही है यार, ये मैं कैसे पहनूँ, इसमें ये मसला है, इसमें ये मसला है। तो जिन पप्पो के कपड़े थे उनका दिल निकलने लगा कि ये तो मेरी सारी कमीज़ें पहन रही है, ये सारी कमीज़ें ख़राब कर देगी। अम्मी देखें इसे, मना करें इसे, पागल तो नहीं हो गई है, मुझे सारे कपड़े फिर से धोने पड़ेंगे, अम्मी देखें इसे। कुछ देर में उनके हस्बैंड आए, तब वो गुस्से में आई। उससे पहले नॉर्मल थी, हमें लगा कि इनकी लड़ाई हुई है, इस वजह से ऐसे बिहेव कर रही हैं, और तब किसी और चीज़ की तरफ ध्यान जा भी नहीं रहा था। तो फिर जैसे ही हमने पप्पो को कहा अंकल आए हैं आपको बुला रहे हैं, तो उन्होंने कहा मैं नहीं जा रही, मैं नहीं जा रही, इसी तरह करके उन्होंने इशारा किया। इसी तरह करते करते फिर पापा जो हैं वो समोसे और रिफ़्रेशमेंट का सामान ले आए और कहा इसको निकाल कर आगे रखो और नजमा को कहो अंदर जाए और अपने हस्बैंड से मिले और अपने जो भी मामलात हैं उन्हें सही करे और हंसी खुशी अपने घर जाए। और फिर जैसे ही वो अंदर गईं तो अंदर जाकर उन्होंने अपने हस्बैंड को घूरा और ज़ोर ज़ोर से हंसने लग गईं। इतनी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगीं तो हम सब लोग देख रहे थे कि ये हंस क्यों रही हैं, और वो भी इस तरीके से। तो फिर पापा ने बोला कि ये क्या हो रहा है। तो वो जितनी ज़ोर से हंस रही थी उतनी ही शिद्दत से उनके सामने रोने लगी। रो रही थी इतनी अजीब व गरीब आवाज़ में कि मैं बता नहीं सकती। हम सब घर पर ही थे, हमारे घर में ही ये सब कुछ हो रहा था, तो इसलिए हमें सब कुछ याद है। तो एक एबनॉर्मल सा माहौल उन्होंने बना दिया था। मेरे पापा समझ गए कि ये कुछ और ही है, मतलब ये नॉर्मल नहीं है। उन्होंने फिर सबको कमरे से बाहर निकाला, मेरी पप्पो को, मेरी एक कज़न थी और जो जो वहाँ खड़ा था सबको कहा कि चलो बाहर जाओ, बाहर निकलो यहाँ से। तो एक एक करके सब जाना शुरू हो गए और फिर वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखें मारने लग गई और उनकी आवाज़ चेंज हो गई। तो फिर हमें पता चल गया था कि उनके साथ कोई और मसला है।
اور اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر ہم نے کافی روحانی علاج کروانے کی کوشش کی، کافی جگہ لے کر گئے، تو وہاں سے تھوڑے دن آرام آتا اور پھر وہی سب چیزیں ریپیٹ ہوتی۔ وہ کہتی کہ میں ٹھیک ہوں، پر کچھ دن بعد واپس وہی اب نارمل حرکتیں کرنے لگ جاتی، چیخنا، رونا، ہنسنا، زور زور سے ہنسنا، بچوں کی آواز میں باتیں کرنا۔ پھر ہم اتنے یوزو ہونے لگ گئے کہ ہمیں لگتا تھا کہ وہ نارمل ہیں، تو ہم ان سے ہر طرح کی باتیں کرنے لگے، جیسے گھر کی باتیں، سب کچھ۔ پر ایسا لگتا تھا کہ وہ باتیں اپنے اندر جمع کر رہی ہیں، جیسے کوئی کیسٹ سانگ سے بھرتے ہیں ویسے ہی باتیں جمع کر رہی تھیں کہ ہاں یہ ہوا ہے، یہ۔ ان کے اندر جو چیز تھی وہ پہلے ظاہر ہو چکی تھی، لیکن کچھ ٹائم بعد ہمیں بلیو ہونے لگا تھا کہ سب ٹھیک ہے، اور وہ ٹھیک ہو گئی ہیں۔ ایک دن میری پھپھو ان کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ ہم گھر میں غوث پاک کا چراغ روشن کرتے ہیں، تو جس کمرے میں غوث پاک کا چراغ روشن کرتے ہیں ہم نے ان کو اسی کمرے میں رکھا ہوا تھا، تاکہ وہ اس کمرے سے باہر نہ جائیں، اور ان کی نگرانی میرے پاپا مرحوم خود کرتے تھے۔ میری پھپھو جو ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں، انہوں نے کوشش کی اور پوچھا، تم بتاؤ تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو اور کیا چاہتی ہو؟ پہلے تو وہ خاموش رہیں اور کچھ نہیں بتایا، لیکن جب بولنا شروع کیا تو سب کے ڈر کے مارے پسینے چھوٹ گئے۔ ان کے منہ سے نکلنے والی آواز بالکل بدل چکی تھی، وہ میری پھپھو کی نہیں بلکہ ایک نہایت بھاری اور گمبھیر آواز تھی۔ انہوں نے بس یہی کہا، نہیں بتاؤں گی، میں نہیں بتاؤں گی۔ حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے میرے پاپا نے انہیں اعتماد پہ لینے کی کوشش کی۔ انہوں نے بڑے پیار سے پوچھا، کیا تمہارے ساتھ کسی نے کچھ کیا ہے؟ ہمیں بتاؤ تاکہ ہم تمہاری مدد کر سکیں۔ پاپا چاہتے تھے کہ وہ کسی طرح بول پڑیں تاکہ ہمیں سب پتہ چل سکے۔ جو مخلوق ان کے اندر تھی، انہوں نے پھپھو سے بات کرنا شروع کر دی کہ یہ اپنی بیوی کو مارتا تھا، وہ روتی تھی، مجھے مت مارو، رحم کرو، میرے اوپر رحم کرو، اور یہ رکتا نہیں تھا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا تو میں دیکھتی تھی تو مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا، تو اس لیے اب میں اس کے اوپر آ گئی ہوں، اور اب میں اس کے شوہر کو نہیں چھوڑوں گی۔ اس کے اندر آنے کا مقصد صرف اور صرف اس کے شوہر سے بدلہ لینا ہے، اور میں اسے نہیں چھوڑوں گی کیونکہ مجھے بھی جلایا گیا تھا۔ اور پھر پپو نے پوچھا کہ بتائیں آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا، تو اس نے صرف اتنا جواب دیا، مجھے جلایا تھا۔ یہ نہیں بتایا کہ وہ مسلم ہے یا نان مسلم ہے، اور یہ گفتگو کچھ دیر تک چلتی رہی۔ اور پھر اس نے کہا کہ میں اس کو نہیں چھوڑوں گی، اور میں اس کے شوہر سے بدلہ لوں گی کیونکہ مجھے اس پر ترس آ گیا ہے۔ تو پھر وہ بہت سی ایسی عجیب اور خوفناک حرکتیں کرتی تھیں، کبھی بوڑھی عورت کی آواز میں بات کرتی تھیں، کبھی بچوں کی آواز میں بات کرتی تھیں جیسے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، اور تقریباً پوری فیملی میں سب پر حاوی ہوتی تھیں، لیکن ایک واحد میری بڑی پھپھو ہیں اور میرے پاپا مرحوم ہیں جن سے وہ ڈرتی تھیں۔ میرے 3 چاچو ہیں جن میں سے ایک میرے پاپا ہیں جن کی ابھی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور میری 6 پھپھو ہیں جن میں سے ایک وہ تھی۔ تو سب سے بڑی بہن ہیں، بھائی بہنوں میں ایک وہ تھیں، ایک میرے پاپا تھے اور ایک میرے دادا مرحوم تھے جن سے وہ بہت ڈرتی تھی، اور پاپا جو ہیں میرے ان سے بہت زیادہ ڈرتی تھی اور بھائی بھائی کر کے بات کرتی تھی، کیونکہ سب بہنیں انہیں بھائی بھائی کر کے بلاتی تھیں۔ بھائی یہ اسے بہت مارتا تھا، بھائی یہ ایسے کرتا تھا، بھائی ایک دن اتنے جلتا ہوا گرم شعلہ اس کے ہاتھ پر گرایا تھا، مطلب شکایت کرتی تھیں کہ وہ اس طرح میری پھپھو کو ٹارچر کرتا تھا، اور اب میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ اور یہ چیزیں اتنی شدت اختیار کر گئیں کہ وہ گھر میں کسی پر بھی حاوی ہو جاتی تھیں۔ ایک بار میرے چاچا پر ہوئیں تو ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی، میرے کزن پر ہوئیں، اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا۔ کچھ ایسے انسیڈنٹس ہوئے ہیں جو فنی بھی تھے، ہم بچے تھے تو پتہ نہیں چلتا تھا، تو ہم بھی بہت مذاق بناتے تھے، پھر ہمیں بڑوں نے سمجھایا کہ ایسے نہیں کرتے۔ جیسے کہ ایک یہ تھا کہ میں دیوار کے اس پار سوراخ سے ان کو دیکھ رہی تھی اور پھپھو کو بتا رہی تھی کہ دیکھیں وہ کیسے بیٹھی ہیں، تو پھپھو نے کہا اب لیٹ جاؤ نہیں تو وہ آ جائے گی، اور میں نے دوبارہ بس وہاں جھانک کر دیکھا تو اس کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا، اور جب میں مڑی وہ میرے پیچھے کھڑی تھی، اور وہ جس پوزیشن میں کھڑی تھی میری چیخ نکل گئی، مطلب دونوں ہاتھ کمر پر، بال دونوں آگے آئے تھے، ایک تو ان کے بال ایسے فریزی تھے جیسے کسی جن کے ہوتے ہیں، اور مجھے کہنے لگی تم مجھے دیکھ رہی تھی نا، جبکہ وہ ایسے لیٹی ہوئی تھیں جیسے سو رہی ہیں۔ اسی طرح ایک اور یہ ہے کہ ایک دفعہ مجھے کہا کہ ادھر آؤ میرے پاس بیٹھو، اور پھر کہنے لگیں کہ میرے سر سے کیڑے نکالو، تو میرے ہاتھ کپ کپا رہے تھے مگر ڈر کے مارے کر رہی تھی جو وہ کہہ رہی تھی۔ اچھا تو جب میں ان کی جوئیں نکالنے بیٹھی تو وہ مجھ سے کہنے لگیں کہ اس جگہ سے نکالو، جہاں جہاں وہ ہاتھ رکھے میں وہاں سے جوئیں نکالوں، اور یہ تب مجھے عجیب لگ رہا تھا، تو پھر پاپا نے منع کر دیا کہ ان کے پاس کوئی نہ جانا، کوئی بلائے تب بھی نہ جانا۔
پھر آخر کار ہمیں ایک عالم ملے، ہم نے ان سے رابطہ کیا تو وہ گھر آئے اور انہوں نے پڑھائی کی پھپھو پر حاضری ہوئی اور بہت شدت سے ہوئی۔ تو انہوں نے مشورہ دیا کہ ایک بابا ہیں، ان کا مزار ہے تھرپاکر میں، اور کہا کہ آپ نے وہاں جانا ہے اور اس کو بھی لے جانا ہے۔ گھر کے جو بڑے ہیں وہ ساتھ جائیں گے، مطلب جو اس کی زد میں ہیں سب کی موجودگی وہاں ضروری ہے۔ اور پھپھو پر جنات کی پوری فیملی ہی آ گئی تھی تو ہمیں بہت تنگ کرتی تھی، جیسے کچن میں کھٹ کھٹ کی آواز آ رہی ہے، بچے کی رونے کی آواز آ رہی ہے، پھر ایک عورت کی ہنسنے کی آواز آ رہی ہے۔ مطلب 24 گھنٹے ہم اس سچویشن میں رہتے تھے اور ہم ڈرتے رہتے تھے۔ ہم اتنا ڈرتے تھے کہ ہم چھت پر بھی نہیں جاتے تھے، جب کبھی واش روم بھی جاتے تو ہم کسی کو کھڑا کر کے جاتے۔ اس پرابلم کو ہم نے بہت فیس کیا اور بہت زیادہ فیس کیا، کیونکہ پھر اس نے خود ہی بتا دیا تھا کہ میرے ساتھ میری پوری فیملی ہے جو اس عورت پر ہے، اور ہم اس کو لے کر جائیں گے کیونکہ ہمیں اس پر بہت ترس آ گیا ہے اور ہم اس کو نہیں چھوڑ سکتے، اس کے شوہر سے بدلہ لے کر جائیں گے۔ تو پھر جب یہ پروگرام بنا سب گئے۔ پھپھو تھی، میری دادی مرحومہ تھی جو اس وقت حیات تھیں، وہ ایک شوگر پیشنٹ بھی تھیں، بہت کمزور و بیمار تھیں لیکن پھر بھی گئیں، اور میرے پاپا کے دوست بھی تھے جو لے کر گئے انہیں تھرپاکر۔ وہاں کچھ بہت ہی عجیب سی چیزیں ہوئی تھیں اور وہاں کا ماحول بہت ہی خوفناک تھا۔ جن کے مزار پر گئے تھے ان بابا کا نام تھا حضرت رضی شاہ رحمۃ اللہ علیہ۔ عالم نے بتایا کہ پھپھو کو ان کے مزار پر حاضری دینی ہے۔ تو جیسے ہی وہاں پر ہم لوگ پہنچے اور ان کی گاڑی وہاں رکی، تو مطلب ایک پورے دن کا سفر کر کے یہ لوگ وہاں پر پہنچے تھے، تو جیسے ہی ان کی گاڑی وہاں رکی، پھپھو اچانک سے اٹھیں اور گاڑی سے اتر کر بھاگنے لگی۔ دادی ان کا پیچھا تو نہیں کر سکتی تھی، تو دبے پاؤں ان کا تعاقب کرتی جا رہی تھی، تو وہ بھاگتے بھاگتے ان کو کراس کر کے آگے نکل گئی، اور تھوڑا آگے جانے کے بعد مڑ کر دادی کو دیکھا۔ اچھا، میں پہلے آپ کو مزار کی لوکیشن بتاتی ہوں کہ ایک بہت بڑا قبرستان تھا، اس کے بیچ میں مزار بنا ہوا تھا، ایک سیڑھی تھی جو اوپر جا رہی تھی۔ تو پھپھو نے جب دادی کو مڑ کے دیکھا تو انہوں نے دادی کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ میری فیملی جو پیچھے تھی وہ ڈر گئی کہ یہ دادی کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، لیکن وہ مخلوق دادی کے پاس آئی اور انہیں دونوں ہاتھوں میں اٹھا کر مزار کی سیڑھیاں چڑھ کر انہیں اوپر لے گئی اور دادی کو مزار پر اتار دیا۔ اور پھر پھپھو نے مزار پر جا کر کلا بازیاں کھانا شروع کر دیں، مطلب یہ حاضری تھی یا جو بھی تھا، ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونا شروع ہو گئی۔ تو ہمارے جو عالم تھے انہوں نے کہا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، سب سیٹ ہو جائے گا، یہ بابا ہیں، یہ سب کچھ دیکھ لیں گے۔ تو پھر وہاں پر ایک رات کا سٹے ضروری تھا کیونکہ جاتے ہوئے اتنا ٹائم لگ گیا تھا۔ اب وہاں پر جو ہوٹلز وغیرہ تھے وہ ایسے نہیں تھے کہ وہاں رکا جا سکے، تو مزار کے احاطے میں ہی ایک جگہ تھی جہاں لیڈیز اور جینٹس کی الگ الگ رات گزارنے کا انتظام تھا، تو وہ رات ہماری فیملی نے وہاں گزاری۔ وہاں سونے سے پہلے ہمیں بتا دیا گیا تھا کہ آپ یہاں آنکھیں بند کر کے سو جائیں اور آپ نے اٹھنا نہیں ہے۔ میری بڑی پھپھو بتاتی ہیں کہ ہم جب وہاں لیٹے تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نے ہماری آنکھیں سی دی ہیں۔ وہاں میری بڑی پھپھو تھیں، دوسری پھپھو تھیں، دادی تھیں، اور جو لوگ بھی وہاں گئے تھے سب بتاتے ہیں کہ ہم نے رات میں ایک خواب دیکھا کہ ایک بزرگ ہیں اور انہوں نے پورا وائٹ ڈریس پہنا ہوا ہے اور وائٹ گھوڑے پر سوار ہو کر آئے ہیں۔ یہ چیزیں دیکھی سب نے اور بتایا بہت ہی نورانی چہرہ تھا ان کا، بال بھی پورے سفید تھے اور وہ سفید گھوڑے پر سوار تھے۔ یہ چیزیں سب نے دیکھیں جو اس مزار میں سو رہا تھا۔ جب ان کی آنکھ کھلی تو وہ نارمل تھے اور سب نے ایک دوسرے سے پوچھا، ہاں بھائی تم نے بھی یہی دیکھا؟ تو سب نے ایک دوسرے کو کلیئر کیا کہ ہاں بھائی میں نے بھی یہی دیکھا۔ تو وہاں پر ان کا علاج چلتا رہا، اور میں آپ کو بتاؤں وہاں پر جو میرے پھپھا تھے وہ مطلب تھوڑے سے مذاقیہ ٹائپ کے ہیں، تو وہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ وہاں جو کتے تھے وہ اس سائز کے تھے کہ جیسے بکری سے بھی بڑے سائز کے ہوں، فل سائز کے اتنے بڑے بڑے کتے تھے اور مزار کے احاطے میں گھوم رہے تھے۔ تو میرے پھپھا نے مٹی کا پتھر اٹھا کر کتے کو مار دیا۔ بس ان سے یہ غلطی ہو گئی کہ انہوں نے پتھر ان کو مار دیا اور وہ پتھر بدقسمتی سے اس کو جا لگا۔ تو ہمارے جو عالم صاحب تھے انہوں نے کہا تمہیں یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ کتا نہیں بلکہ جن تھا اور 1.5 سال تک ان کے اسی ہاتھ میں درد تھا۔ انہوں نے اتنا علاج کروایا لیکن وہ نہیں گیا۔ پھر عالم نے بتایا کہ وہ کتے نہیں تھے، وہ ان کے روپ میں جن تھے، وہ زندہ ہیں اور وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچاتے، لیکن تم نے ان کو پتھر مار کر بہت برا کیا۔ تو ایک یہ چیز تھی، اور کافی وہاں پر ایسے حادثے بھی ہوئے، مطلب ہماری آنکھوں کے سامنے باری باری کر کے سب پر حاضری آئی تھی، کیونکہ اس انسیڈنٹ سے ہم سب ہی متاثر تھے، تو ہم سب کا ہی روحانی علاج کیا گیا، یہ کہنا تھا ان کا، اور ہم نے خود بھی فیل کیا کہ ایسا ہوا ہے وہاں پر۔
और मैं आपको बताते चलूं कि जो थर पार्कर में हज़रत रज़ी शाह का मज़ार है, उसके अहाते में ज़िंदा पीर का मज़ार भी है। वहाँ एक कच्ची सी कब्र है। कहते हैं कि वहाँ कुरान शरीफ की तिलावत की आवाज़ आती है। जो भी वहाँ जाता है, मेरी फैमिली में से किसी को तो नहीं आई, पर जो मेरी बड़ी फुप्पो हैं वो थोड़ी परहेज़गार खातून हैं। एक दो बार जाने पर उन्हें भी आवाज़ नहीं आई, लेकिन आखिरी बार गईं तो बताती हैं कि हल्की आवाज़ में कुरान शरीफ की तिलावत की आवाज़ आ रही थी। वहाँ फातिहा पढ़ने के बाद सब लोग वापस आ गए, लेकिन उस अहाते में एक पुराना किला खड़ा है जिसके बारे में लोकल लोग एक अजीब बात कहते हैं। उनका कहना ये है कि उस किले में एक जिन रहता है। वहाँ हर कोई नहीं जा सकता, सिर्फ वही लोग कदम रखने की हिम्मत करते हैं जो दिलेर हों और उसकी दहशत को बर्दाश्त करने की कुव्वत रखते हों। लोग कहते हैं कि अगर आप में हिम्मत है तो ही जाएं, वरना उसका सामना करना किसी आम बंदे की बात नहीं। मेरी फुप्पो को बचपन से ही इन चीज़ों का बहुत शौक़ था। वो बार बार यही कहती थी, मुझे देखना है, मुझे देखना है, मुझे हर हाल में देखना है। इसी शौक़ में वो किले के अंदर चली गईं। उन्होंने उसे देखा तो सही, लेकिन सिर्फ पीछे की तरफ से। जब वो वापस आईं तो उन्होंने हमें बताया तो सिर्फ सुन कर ही हमारे रोंगटे खड़े हो गए। फुप्पो बताती हैं कि वो मंदिर इतना दहशतनाक था कि याद करके ही डर लगने लगता है। उन्होंने उसे थोड़े दूर से देखा था, लेकिन उसकी जिसामत किसी आम इंसान जैसी नहीं थी। वो गैर हद तक लंबा था। दूर से देखने पर लग रहा था कि जैसे मिट्टी का कोई बहुत बड़ा पुतला हो, जिस तरह मिट्टी को जोड़कर एक भारी भरकम वजूद बनाया गया हो। उसने सर पर एक भारी सी पगड़ी बांधी हुई थी और वो एक पत्थर के ऊपर बैठा हुआ था। उसका रुख दूसरी तरफ था, इसलिए उन्हें सिर्फ उसकी पीठ नजर आ रही थी। वो अजीब ढंग से आगे पीछे झूम रहा था, जैसे कोई गहरी इबादत में मसरूफ़ हो या कुछ पढ़ रहा हो। उस मिट्टी के पुतले नुमा जिन का वो खामोश झूमना और उसका इतना अजीम व शान कद्दोकामात देख कर ही उनकी हिम्मत जवाब दे गई। यहाँ के लोकल्स एक और खौफनाक किस्सा सुनाते हैं कि एक दफ़ा एक शख्स ने अपनी बहादुरी दिखाने की कोशिश की। उसने ज़िद की कि वो डरने वाला नहीं है और आज उस जिन का सामना करके ही रहेगा। लेकिन जैसे ही वो शख्स किले के अंदर गया और उस जिन के बिल्कुल सामने आया, तो कहते हैं कि उसकी दहशत और हैबत वो बर्दाश्त नहीं कर सका और उसकी ऑन स्पॉट डेथ हो गई, यानी वहीं दम तोड़ दिया। कहा जाता है कि वो जिन यूं तो किसी को बेवजह नुकसान नहीं पहुंचाता और अपनी ही जगह खामोशी से मौजूद रहता है, लेकिन उसका सामना करना मौत को दावत देने के बराबर है, क्योंकि उसका रोब और उसकी अपीयरेंस इतनी ख़तरनाक है कि इंसानी दिल उसे देखकर फट जाए। ये दो तीन चीज़ें हुई जो हमने देखी जब हम अपनी फुप्पो को वहाँ लेकर गए थे। खैर, जब उनकी हाज़िरी कंप्लीट हुई और फुप्पो मज़ार के अहाते में बैठी थीं, तो हमने देखा कि उनके जिस्म पर 16 बड़ी छिपकलियाँ थीं। इनकी लंबाई 1-1, 2-2 फीट थी और वो उनके पूरे जिस्म पर लेफ़्ट राइट रेंग रही थी। हम लोग शदीद डर गए, लेकिन वहाँ मौजूद आलिम ने हमें उन्हें छेड़ने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि फुप्पो इस वक्त बाबा की पनाह में हैं और ये छिपकलियाँ कोई आम जानवर नहीं बल्कि जिन्नात हैं। ये देखकर हम सब दंग रह गए कि इतनी बड़ी छिपकलियाँ उनके ऊपर मौजूद थीं, लेकिन उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा रही थी। खैर, मज़ार से वापसी के बाद फुप्पो की हालत वक्त के साथ बेहतर हुई और इनका इलाज भी किया गया, लेकिन वो अभी भी मुकम्मल तौर पर नॉर्मल नहीं है। उनके साथ आज भी ऐसी अजीब बातें होती हैं जो समझ से बाहर हैं। मेरे पास उनकी ऐसी वीडियोस और रिकॉर्डिंग मौजूद हैं जिसमें वो घर में अजीब हरकतें और रोने की डरावनी आवाज़ें निकाल रही हैं। ये सब देखकर बहुत डर लगता है, लेकिन मैंने ये सब अपनी आंखों से देखा है। अब उनका मुस्तकिल इलाज चल रहा है। एक आलिम ने उन्हें एक ख़ास तावीज़ दिया है और सख्त हिदायत की है कि इसे गले से कभी नहीं उतारना, क्योंकि जब तक ये तावीज़ उनके पास है वो बुरी चीज़ उनसे दूर रहेगी। अगर तावीज़ उतरा तो उन्हें दोबारा संभालना नामुमकिन हो जाएगा। इसी वजह से फुप्पो अब बहुत एहतियात करती हैं। वो किसी शादी या महफिल में नहीं जा सकती, क्योंकि उन पर बहुत सारी पाबंदियाँ हैं। सच तो ये है कि ऐसी चीज़ें इंसान का पीछा इतनी आसानी से नहीं छोड़ती। इंशाल्लाह बाकी की यादें और वाक़यात मैं आपसे अगले एपिसोड में शेयर करूँगी। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।